السلام علیکم دوستو، اللہ کے بابرکت نام سے شروع کرتے ہیں آج کا ولاگ۔ تو دوستو، آج ہم جا رہے ہیں پٹیرے کا شکار کرنے کے لیے۔ میں تو بہت زیادہ خود نہیں کرتا ہوں، لیکن میرے دوست ہیں وہ جا رہے ہیں، تو چلو آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ پٹیرے کا شکار کس طرح کرتے ہیں، اور کیا پٹیرا پکڑنا آسان ہے یا کہ مشکل ہے۔ تو چلو پہلے وہ دیکھتے ہیں۔ یہ بھی کافی دور سے اس کو جو ہے نا لے کر آئیں گے۔ دو زمینیں ہیں جن کو اکٹھا یہ کہیں گے کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ ابھی ایک کس سائڈ پر ہے اور دوسرا کس سائڈ پر بیٹھا، سو ابھی یہ دور سے اس کو لے کر آئیں گے، دیکھو کیا ہوتا ہے۔ کافی مشکل ٹیکنیک ہے یہ بھی پٹیرا پکڑنا، کیونکہ جال ڈال کر پھر وہاں سے اس کو رسی کے ساتھ لے کر آنا، جس کو سلک بولتے ہیں، تو کبھی کبھی تو اڑ بھی جاتا ہے اور کبھی کبھی جال میں آ بھی جاتا ہے۔ یہاں پر سے پٹیرا تو ان کا اڑ گیا ہے، اور وہ کہیں دور جا کر کھیتوں میں بیٹھ کے، یہ دیکھ سکتے ہیں اب وہ پٹیرا اڑ گیا ہے، اب وہاں سے یہ پکڑائے گا نہیں وہ تو بعد کی بات ہے۔ لیکن ایک اور پٹیرا بھی ہے، کیونکہ دو یہاں پر بیٹھے تھے، سو ابھی یہ جاری رکھیں گے اپنا شکار، ہو سکتا ہے کہ دوسرا جال میں آ جائے۔
دوستو اگر اچھی لگے ویڈیو تو پلیز اس کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو بھی آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک لے اجازت دیجیے، اوکے، اللہ حافظ۔